السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامعین، ان دنوں نام نہاد علماء شب برات کی فضیلت میں ضعیف و من گھڑت روایات بیان کر کے بھولے بھالے عوام کو دھوکہ دیتے ہیں، اس لیے ہم مناسب سمجھتے ہیں کہ وہ ضعیف و من گھڑت روایات بیان کر دیں تاکہ عوام الناس ان کے دھوکوں سے محفوظ رہ سکیں۔ چلیے ہم جائزہ لیتے ہیں کہ وہ کون سی احادیث ہیں جو بیان کی جاتی ہیں اور حقیقت میں وہ موضوع یا من گھڑت یا ضعیف ہوا کرتی ہیں۔ حضرت عثمان بن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب نصف شعبان کی رات ہوتی ہے تو ایک پکارنے والا پکار کر کہتا ہے کہ ہے کوئی بخشش طلب کرنے والا، میں اس کو بخش دوں، ہے کوئی سوال کرنے والا، میں اس کو عطا کروں، بس نہیں کوئی سوال کرتا کسی چیز کے بارے میں مگر اس کو وہ چیز دے دی جاتی ہے، سوائے اس عورت کے جو اپنے شرمگاہ کے ساتھ زنا کرتی ہے اور مشرک ہو۔ یہ الجامع الصغیر کی روایت ہے، شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو ضعیف قرار دیا ہے۔ اسی طرح حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے کہ جب نصف شعبان کی رات ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالی بنو کلب کے بکریوں سے زیادہ گناہوں کو معاف کرتے ہیں۔ یہ بھی الجامع الصغیر کی روایت ہے، شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو ضعیف قرار دیا ہے۔ اسی طرح حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نصف شعبان کی رات کو اپنے بندوں کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، بس استغفار کرنے والوں کو بخش دیتے ہیں، رحم طلب کرنے والوں پر رحم کرتے ہیں اور اہل بغض کو ان کی حالت پر چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ بھی الجامع الصغیر کی روایت ہے، شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو ضعیف قرار دیا ہے۔ اسی طرح حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک رات گم پایا، میں آپ کو تلاش کرنے کے لیے نکلی تو آپ بقیع مدینے کے قبرستان میں موجود تھے، پس آپ نے فرمایا عائشہ، کیا تجھے اس بات کا اندیشہ تھا کہ اللہ اور اس کا رسول تجھ سے ناانصافی کریں گے؟ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول، میرا گمان یہ تھا کہ آپ اپنی کسی دوسری بیوی کے پاس گئے ہوں گے، بس آپ نے فرمایا اللہ تعالی نصف شعبان کی رات کو آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے اور بنو کلب کی بکریوں کے بالوں سے بھی زیادہ گناہوں کو معاف کرتا ہے۔ یہ جامع ترمذی کی روایت ہے اور یہ حدیث ضعیف ہے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نصف شعبان کی رات کو اپنی مخلوق کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، پس اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی مغفرت فرماتے ہیں سوائے کیڑا رکھنے والے اور کسی جان کو ناحق قتل کرنے والے کو۔ یہ مسند احمد کی روایت ہے اور یہ روایت بھی ضعیف ہے۔ اسی طرح مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، وہ کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عائشہ، کیا تو جانتی ہے کہ کون سی رات ہے؟ یعنی نصف شعبان کی رات ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا اے اللہ کے رسول، اس رات میں کیا ہوتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا اس رات میں اس سال پیدا ہونے والے، مرنے والے، ہر ابن آدم کا نام لکھا جاتا ہے، اس رات میں اعمال بلند کیے جاتے ہیں اور اس رات میں لوگوں کا رزق نازل ہوتا ہے۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا اے اللہ کے رسول، کیا کوئی بھی اللہ کی رحمت کے بغیر جنت میں داخل نہیں ہو سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا کوئی بھی جنت میں اللہ کی رحمت کے بغیر داخل نہیں ہو سکتا ہے۔ آپ نے یہ بات تین مرتبہ فرمائی تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے اللہ کا رسول، کیا آپ بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت کے بغیر داخل نہیں ہو سکتے ہیں؟ تو آپ نے اپنا ہاتھ اپنے سر پر رکھتے ہوئے فرمایا ہاں میں بھی،
سوائے اس کے مجھے اللہ رحمت سے ڈھانپ لے۔ آپ نے کلمہ 3 مرتبہ ادا کیا۔ یہ مشکات کی روایت ہے اور یہ بھی ضعیف روایت ہے۔ اسی طرح حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس حضرت جبریل علیہ السلام آئے اور کہا، یہ نصف شعبان کی رات ہے اور اللہ تعالیٰ اس رات بنو کلب کی بکریوں کے بالوں سے زیادہ لوگوں کو آگ سے آزاد کرتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اس رات مشرک کینہ پرور کی طرف نظر کرم نہیں فرماتا اور نہ ہی قطع رحمی کرنے والے کی طرف، اور نہ ہی اپنا تہبند ٹخنوں سے نیچے لٹکانے والے کی طرف، اور نہ ہی والدین کی نافرمانی کرنے والے کی طرف، اور نہ ہی شراب نوشی کرنے والے کی طرف دیکھتا ہے۔ یہ ضعیف الترغیب کی روایت ہے۔ شیخ البان رحمہ اللہ نے اس حدیث کو ضعیف قرار دیا ہے۔ اسی طرح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ جب نصف شعبان کی رات ہو تو اس رات کو قیام کرو اور دن کو روزہ رکھو، بے شک اللہ تعالیٰ اس رات میں غروب آفتاب کے وقت آسمانی دنیا پر نزول فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ طلوع فجر تک یہ آواز لگاتے رہتے ہیں کہ ہے کوئی بخشش طلب کرنے والا میں اس کو بخش دوں، ہے کوئی رزق طلب کرنے والا کہ میں اس کو رزق دوں، ہے کوئی آزمائش والا کہ میں اس کی آزمائش دور کر دوں، ہے کوئی سوال کرنے والا کہ میں اس کے سوال کو عطا کروں، کیا ایسا کوئی نہیں ہے؟ یہ الجامع الصغیر کی روایت ہے۔ شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو ضعیف قرار دیا ہے۔ اسی طرح حضرت ابو عمر اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ 5 راتیں ایسی ہیں کہ ان میں کوئی دعا رد نہیں ہوتی۔ رجب کے مہینے کی پہلی رات، نصف شعبان کی رات، جمعے کی رات، عید الفطر کی رات اور عید الاضحیٰ کی رات۔ یہ الجامع الصغیر کی روایت ہے۔ شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو ضعیف قرار دیا ہے۔ اسی طرح اور ایک روایت بیان کی جاتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، جو شخص بھی اس رات کو 100 رکعت ادا کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کی طرف 100 فرشتوں کو بھیجے گا، 30 فرشتے اس کو جنت کی خوشخبری دیں گے، 30 فرشتے اس کو آگ کے عذاب سے چھٹکارا دلانے کی خوشخبری دیں گے، 30 فرشتے اس سے دنیا کی آفات کو دور کریں گے، اور 10 فرشتے اس سے شیطان کے چالوں سے دور کریں گے۔ یہ موضوع روایت ہے، الموضوعات للجوزی میں بیان کی گئی ہے۔ اسی طرح اور ایک روایت بیان کی جاتی ہے، جس نے نصف شعبان کی رات کو 12 رکعت ادا کرے اور ہر رکعت میں قل ہو اللہ احد 30 مرتبہ پڑھے تو اپنے مرنے سے پہلے جنت میں اپنا مقام دیکھ لے گا، اور گھر کے ان 10 افراد کی شفاعت کرے گا جن کے لیے آگ واجب ہو چکی ہو۔ یہ موضوع روایت ہے، اللعالی المصنوعہ میں یہ حدیث مذکور ہے۔ اسی طرح اور ایک روایت بیان کی جاتی ہے، جس نے اس دن روزہ رکھا اسے 60 سال ماضی کا اور 60 سال مستقبل کے روزے کا ثواب دیا جائے گا۔ یہ ترمذی کی روایت ہے اور ضعیف روایت ہے۔ سامعین، ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ ہم تمام کو ان کھوٹے سکوں سے محفوظ فرما، اور ان ضعیف اور من گھڑت حدیثوں سے ہمیں دور رکھنا، اور سارے مسلمانوں کو صحیح حدیثوں پر عمل کی توفیق عطا فرمانا، آمین۔ سامعین، اگر آپ کو ہماری آڈیوز اور ویڈیوز ڈائریکٹ چاہیے تو ہمارے اس نمبر پر ریکویسٹ بھیجیں، 00919391138391۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔